بجر انیس بھی رمضان کی تڑپاتی ہے فاطمہ زہرا کی جس وقت صدا آتی ہے آ دیکھ لے زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے ارے کاندھوں پہ اٹھائے ہیں جنازہ ہے دیکھ زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے ہے جراح جراح سے حجرے کے باہر جب حال حسن نے پوچھا جراح سے حجرے کے باہر جب حال حسن نے پوچھا ارے وہ رو کے پکارا مشکل ہوا جینا یہ زخم ہی ایسا دیکھ زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے آ دیکھ زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے جو جناب زینب کو برسا دینے آئے ہیں تمہیں ہے اب شام غریباں میں تم کو یہ چہرہ نظر آئے گا ہے اب شام غریباں میں تم کو کچھ روز کا نغمہ اب آپ کا بابا ہے دیکھ زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے انیس ماہ رمضان المبارک شب ضربت امام علی علیہ السلام مسجد کوفہ کے سامنے میر حسن میر صاحب نوحہ پڑھ رہے ہیں زینا تیرا زخمی بابا گھر لوٹ کے آیا ہے ہے شبر گجگر شبر گجگر شبیر کا سر جگر شفیر کسے آپ سے جری کے بازو اور کٹتے دیکھو گے عبادہ کی پیاری یہ زخم تو بہت
آج کے دن کے صدقے میں انشاءاللہ تعالی تمام سننے والے تمام دیکھنے والے لطفی کربلا یوٹیوب کی اس چینل ویڈیو کو خداوند عالم اگلے سال انشاءاللہ تعالی اس دن کی زیارت نصیب فرمائے گا نجف میں کوفہ میں کربلا میں. تکلم بیٹی سے خاموش ہوئے تھے مولا ارے دربار کے در پر میں آؤں گا ملنے زینب میرا وعدہ ہے. پروردگار عالم تمام مومنات کے مومنین کے اس پرسے کو قبول کرے اور دیکھنے والوں کو خداوند عالم اس دن کی بھی اس رات کی بھی زیارت نصیب فرمائے. مدینے والے بھی یہی ہوں گے. یہ آوازیں گری حکم نہ ہونے دینا, یہی رونے کی شب ہے پرسے کی شب ہے. دو چیز شر مسائل کے اور سنا لا اس کوفے میں اس کوفے والوں نے علی اور اولاد علی کو بہت ستایا. You're